متعلق سے متعلق دوسری شرط یہ ہے کہ اگر پہلے طلاق دیا ہو تو اس سے جو رجوع کیا ہو وہ رجوع اصلاحی رجوع ہو، معروف کے ساتھ رجوع ہو. اگر رجوع اس لیے کیا ہے تو بیوی کو پریشان کرے گا یا آگے اور دوسرا طلاق دے گا بلا وجہ، تو اس کا یہ نہ تو رجوع مانا جائے گا نہ اس کا طلاق مانا جائے گا، اس کی ایک ہی طلاق شروع میں دیا وہ کام ہوگا، باقی کتنی بھی طلاق دیتا رہے رجوع کرتا رہے اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. کیوں؟ اس کی دلیل بھی قرآن اور حدیث میں. دیکھیے قرآن میں اللہ فرماتا ہے سورہ بقرہ آیت نمبر 229 میں، اطلاق مرتان فانساک بمعروف، کہ طلاق دو مرتبہ ہے، ایک بار طلاق دینے کے بعد انساک یعنی رجوع ہے. کیسے رجوع ہے؟ بمعروف، معروف طریقے پر، یعنی بھلائی کے ساتھ، اصلاح کے ساتھ. ایک آدمی اپنی بیوی کو طلاق دے دیا، طلاق دینے کے بعد وہ رجوع کر رہا ہے، لیکن رجوع کس لیے کر رہا ہے؟ رجوع اس لیے کر رہا ہے کہ بھئی اب ہم ایک ساتھ مل کے رہیں گے. اب آگے اس رجوع کرتے وقت اس کی یہ نیت نہ ہو کہ ابھی واپس لے رہا ہوں، پھر رجوع کرنے کے بعد پھر اس کو طلاق دے کے بھگا دوں گا. یہ اگر اس کا ارادہ ہے تو نہ تو رجوع مانا جائے گا اور نہ پھر اس کے بعد دی جانے والی طلاق مانی جائے گی، کیونکہ طلاق کے بعد جو رجوع معتبر ہوتا ہے وہ معروف کے ساتھ ہوتا ہے، جو اصلاحی رجوع ہو. یہ قرآن کے الفاظ ہیں. قرآن نے کہا طلاق مرتان فانساک بمعروف، کہ طلاق کے بعد جو انساک ہو، جو رجوع ہو، وہ معروف طریقے پر ہو، بھلائی کے ساتھ ہو، اصلاح کے ساتھ ہو. تو اگر کوئی شخص، کسی شخص نے اپنی بیوی کو ایک طلاق دیا، اب وہ دوسری طلاق دے رہا ہے اور رجوع بھی کر لیا. میں نے پہلے بتایا کہ اگر رجوع نہیں کیا تو دوسری طلاق دے ہی نہیں سکتا، لیکن اگر رجوع کر بھی لیا ہو لیکن اصلاحی رجوع نہ ہو، بلکہ رجوع کے پیچھے مقصد یہ ہو کہ رجوع ہم کر رہے ہیں اس کے بعد ہم پھر اس کو طلاق دیں گے، پھر رجوع کریں گے پھر طلاق دیں گے، تو اس طرح سے اس کو کرنے کا ارادہ ہو تو ایسی طلاق، ایسا رجوع نہیں مانا جائے گا. یہ قرآن کے خلاف، کیونکہ قرآن میں انساک بھی معروف ہے، وہ رجوع قرآن نے کہا ہے جو معروف ہو، بھلائی کے ساتھ ہو. اور یہی بات حدیث میں بھی ہے. امام طبری رحم اللہ نے ایک روایت نقل کی ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشعری، ابو موسیٰ الاشعری، ابو موسیٰ الاشعری ہیں، تو اس قبیلے کے بہت سارے لوگوں پر آپ سے ناراض ہو گئے. تو ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور غضبت علی الاشعری، کہ آپ اشعری حضرات پر ناراض ہو گئے ہیں، غصہ ہو گئے ہیں، کیا بات ہے؟ فقال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یقول احدکم قد طلقت قد رجعت، میں غصہ اس لیے ہوا ہوں کیونکہ تم لوگوں میں سے لوگ کر کیا رہے ہیں، وہ اپنی بیوی کو طلاق دیتے ہیں پھر رجوع کرتے ہیں، کہتے ہیں قد طلقت، میں طلاق دیا میں رجوع کیا، میں طلاق دیا میں رجوع کیا، طلاق رجوع، طلاق رجوع، طلاق رجوع کا سلسلہ چل رہا. پھر فرمایا، لیس هذا طلاق المسلمین، یہ مسلمانوں کی طلاق نہیں ہے، کہ آدمی طلاق دیا پھر رجوع کیا، پھر کیا طلاق دیا پھر رجوع کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ مسلمانوں کی طلاق نہیں ہے، مسلمانوں کا طریقے طلاق نہیں ہے. طلق المرأة فی قبل عدتها، کہ عورت کو اس کی عدت کے حساب سے طلاق دو، یعنی کہ طلاق دیا پھر رجوع کیا، پھر طلاق دیا پھر رجوع کیا، ایسا تکرار، یعنی رجوع اور طلاق کا تکرار بغیر کسی مقصد کے، یہ جائز نہیں ہے. تو طلاق دینے سے متعلق، طلاق دینے متعلق سے متعلق، یعنی جو طلاق دے رہا ہے اس سے متعلق دوسری شرط یہ ہے کہ اگر اس نے پہلے کوئی طلاق دی ہے تو اس پہلی شرط یہ کہ اسے رجوع کر چکا، دوسری شرط یہ ہے کہ رجوع بھی اصلاحی کیا ہو، اس لیے سے رجوع نہ کیا ہو کہ ہم اس کو دوسری تیسری طلاق دیں گے اور پورا جو تین کا کوٹا ہے پورا کرنے کے بعد ہم اس کو پارسل کریں گے، گھر سے باہر کریں گے. یہ ارادہ ہے تو طلاق نہیں مانی جائے گی، نہ رجوع مانا جائے گا.